ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات علیہ میں سے ایک صفت ہے العزم، اس سے متعلق ہم لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ جو صفت ہے حدیث رسول سے ثابت ہے اور قرآن مجید کی آیات میں اس کا ذکر ہے، کیا براہ راست ذکر نہیں ہے یعنی صراحتاً. البتہ آگے بتلاؤں گا میں انشاءاللہ کہ ایک آیت کریمہ ہے، اس کی ایک اور قرات بھی ہے، اگر اس کو دوسری قرات سے پڑھیں گے تو اس میں یہ معنی نکلے گا کہ اللہ تعالیٰ کی صفت ایک عزم ہے، العزم. لیکن صراحتاً قرآن مجید میں اس کا ذکر نہیں ہے، البتہ حدیث رسول میں اس کا ذکر ہے، اس کی تفصیل آگے میں ذکر کروں گا انشاءاللہ. یہ اصول معلوم کر کے چلیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کا کوئی نام یا اللہ تعالی کی کوئی صفت، اللہ سبحانہ وتعالی کے افعال میں سے کسی کا ذکر قرآن مجید میں نہیں ہے، حدیث مبارکہ میں ہے تو بھی کافی ہے، بس حدیث صحیح سے ثابت ہو، اس کا ذکر قرآن میں بھی ہو، ایسا کوئی ضروری نہیں ہے. کتنے اسماء حسنہ ہیں جن کا ذکر قرآن میں نہیں ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین کے جو اسماء حسنہ ہیں اس کی عدد سو بھی نہیں بنتی ہے جو قرآن میں ہے، 90 بھی نہیں بنتی ہے، 85-86 کے آس پاس کچھ نام ہیں اللہ تعالیٰ کے قرآن مجید میں، بقیہ جو بھی ہیں سب احادیث مبارکہ ہی میں ہیں، صفات تو اور زیادہ. تو العزم یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ایک صفت ہے، کتاب و سنت سے ثابت ہے. جہاں تک مسئلہ کتاب اللہ کا ہے وہ میں آگے بتاؤں گا انشاءاللہ، پہلے اس کا معنی معلوم کر لیتے ہیں. اردو زبان میں بھی ہم کہتے ہیں نا کہ یہ تو عزیمت والی بات ہے، عزم، عزم چاہیے، ہمت چاہیے، ہم اردو میں بھی بولتے ہیں نا، وہی مقصود ہے یہاں پر. عربی زبان میں اصل میں العزم کہتے ہیں الجد و ارادۃ الفعل، یعنی کسی معاملے کو ٹھوس انداز میں ارادہ کر لینا، یعنی سنجیدگی کے ساتھ کسی معاملے کو نبھانے کا، یعنی تہیا کرنا کہ مجھے اس کام کو انجام دینا ہے، مجھے یہ کہنا ہے، مجھے یہ کرنا ہے، اس کو کہتے ہیں یعنی میں ابن تیمیہ کے حوالے سے بتاؤں گا ایک معنی انشاءاللہ. تو العزم کا جو بنیادی معنی جو معاجم میں قوامیس جو ہوتے ہیں، قاموس جو ہوتے ہیں عربی زبان کی، جو ڈکشنریاں ہوتی ہیں، اس میں اس کا یہ معنی بتلایا گیا ہے کہ عقد القلب علی امغاء الامر، یعنی دل میں کسی ارادے کا اتنا مضبوط ہو جانا کہ قطعی طور پر وہ کام کو کرنے کے لیے تیار ہو جائے. عربی زبان میں ارادہ کرنا، ارادہ کرنا، اس کے لیے کئی الفاظ آتے ہیں. خود قرآن مجید میں تقریباً 5 کے قریب الفاظ استعمال ہوئے ہیں قرآن مجید میں. خود ارادہ یہ ایک لفظ ہے، ارادہ کرنا، دل میں ایک خیال کا آنا اور کسی کام کو کرنے کے لیے جو ہے آدمی جو سوچتا ہے اسی کے لیے ارادہ کا لفظ آتا ہے عربی زبان میں. اور پھر اس کام کو جب وہ سوچتا ہے کہ ہاں مجھے کرنا چاہیے، اس تعلق سے جو ایک تدبیر جو کرتا ہے وہ، اس کے لیے ایک اور لفظ آتا ہے ہمہ. اور پھر جب کسی چیز کا ارادہ کر لیتا ہے انسان اور قطعی طور پر تیار ہو جاتا ہے کہ مجھے کرنا ہی ہے، اس کے لیے عزم کا لفظ آتا ہے. قرآن مجید میں موجود ہے، میں بھی بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ باذن اللہ تعالی. پھر ابرام، وہ بھی ایک مستقل لفظ آتا ہے ارادہ کے لیے، ام ابرامو قرآن مجید کا لفظ ہے، قرآن مجید کی آیت کریمہ کا حصہ ہے، فانا مبرمون، تو یہ بھی ارادے کے لیے لیکن مزید ٹھوس انداز میں کسی کام کو کر گزرنے کے لیے آدمی جو مطلب اٹل اٹل فیصلہ کر لے. اسے
ارادہ کے لیے خود قرآن مجید میں کئی الفاظ آتے ہیں. تو یہاں پر جو العزم ہے بندے کے لیے جو بات آتی ہے کہ دل میں ایک ارادہ آنا اور اسے جو ہے مطلب مضبوطی فراہم کرنا اور کرنے کے لیے جو ہے اس کے اندر کے جو ارادے مضبوط ہوتے ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے یہ لفظ تو استعمال ہوا ہے لیکن بندے کے لیے جو جذبات ہوتے ہیں وہی نہیں نا. اللہ کے لیے ثابت ہے, ہم ثابت کریں گے کما یلیق لشانی, جیسے اللہ کی شان کے مطابق, لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر. یہ بات کیوں بتلا رہا ہوں کہ ان اس طرح کے جو الفاظ ہوتے ہیں جس میں محبت کی بات آتی ہے, رضا اور خوشنودی کی بات آتی ہے, غصے کی بات آتی ہے, غیرت کی بات آتی ہے, تو اس طرح کے الفاظ کی انہوں نے تعویل اس لیے کی اشاعرہ نے کہ اس سے عوارض لازم آتے ہیں, بندے کی مشابہت لازم آتی ہے. یعنی ایک طرف تو مجسمہ ہیں مقاتل ابن سلیمان جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی ان صفات کو پڑھ کر کے بندے کی مشابہت دے دی, ایک مجسم بنا دیا انہوں نے اللہ کے لیے, نعوذ باللہ من ذلک. ایک طرف یہ لوگ جہم ابن صفان, معبد الجوہانی وغیرہ وغیرہ جنہوں نے بھی ایک بڑی تعداد ہے اسی, اور پھر اشاعرہ ماتوریدیہ جتنے بھی آج ہیں دنیا بھر میں, یہ اللہ رب العالمین کی صفات میں تاویل کرتے ہیں. یہ تاویل کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کے دل و دماغ میں بھی تشبیہ آتی ہے پہلے کہ ثابت کریں گے تو تشبیہ لازم آئے گی, تو یہ بھی مشبہ ہیں. اصل مشبہ بھی یہی ہیں کیونکہ تشبیہ کا گمان آنا ہی کیوں آیا آپ کے دل میں, اس کے نتیجے میں پھر تاویل کرتے ہیں. اہل السنہ کو اللہ رب العالمین نے ان دونوں خرابیوں سے بچا کے رکھا ہے. تو اس طرح کی صفات سے لوگ یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ غصے کے لیے ایک آدمی کا جو خون کھولتا ہے نا, غصہ آتا ہے, پہلے کوئی معاملہ نہیں رہتا, اچانک ایک معاملہ آتا ہے, خوش ہوتا ہے آدمی, اس کا موڈ بنتا ہے, خوش ہو جاتا ہے, غیرت آتی ہے اس کو, اندر کے جو جذبات بنتے ہیں وہ اللہ کے لیے کہاں ہے. تو یہ چیز ان کو یہ عجیب لگتی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تعجب کرتا ہے, ایک بندہ تعجب کرتا ہے کیونکہ اسے چیز آج نہیں معلوم ہے, اچانک اس نے دیکھا تو اسے تعجب ہوا کہ ایسا بھی ہوتا ہے کیا, اللہ کے لیے تو ایسی چیز نہیں نا, لیکن پھر بھی اللہ رب العالمین کے لیے وہ لفظ استعمال ہوا ہے تو ہم کیا کہیں گے؟ جیسے اللہ کے وجود کو ہم ثابت کرتے ہیں, مانتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے لیے زندگی ہے اسے ہم مانتے ہیں, ہماری زندگی کی طرح نہیں ہے, ویسے ہی اللہ تعالیٰ تعجب کرتا ہے, بندے کی طرح نہیں اللہ کی شان کے مطابق, کیسے اس کی کیفیت ہم کو نہیں معلوم. اللہ کو غیرت آتی ہے بندے کی طرح نہیں اللہ کی طرح, جیسے اللہ کی شان ہے, لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر, ویسے عزم بندے کے جو ارادے ہوتے ہیں کبھی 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 ہلکے پھلکے ارادے ہوتے ہیں, کبھی ارادے میں جوش آتا ہے, ہمت آتی ہے, مضبوطی آتی ہے, تو اللہ کے لیے بھی ایسے ہے کہ نہیں, نعوذ باللہ ہم وہ کیوں بتلائیں گے, وہ کلمہ ثابت ہے بس ہم اتنا ثابت کریں گے, اس کا معنی ہم کو معلوم ہے بس ہم معنی مانتے ہوئے چلیں گے. کیفیت کیا ہے؟ کیفیت جیسے اللہ کے وجود کی نہیں معلوم ہے, جیسے اللہ کی زندگی کی کیفیت نہیں معلوم ہے, اللہ سنتا ہے وہ کیفیت ہم کو نہیں معلوم ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم اس کی کیفیت ہم کو نہیں معلوم ہے, ویسے ہی اللہ رب العالمین کے لیے عزم ہے وہ بھی کیفیت ہم کو نہیں معلوم ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جو صفت ہے, اس سلسلے میں ایک حدیث مبارکہ ہے, اس میں کیسے استعمال ہوا ہے, کیسے ذکر ہوا اس صفت کا, آیت کریمہ میں کیسے, وہ سب سے پہلے میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا ایک اقتباس سنا دیتا ہوں, پھر انشاءاللہ وہ دلائل میں جو انہوں نے دی ہیں وہی پڑھ کے آپ کو سناتا ہوں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا جو ایمان تھا اللہ تعالیٰ کے بارے میں اور کل غیبیات سے متعلق, اسماء و صفات سے متعلق صحابہ کا جو سیدھا سادہ جو ایمان تھا, پھر جب ان یعنی جو مختلف فرقوں کے وجود کی وجہ سے جو اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات میں جو تعویل کی گئی خصوصاً صفات باری تعالیٰ میں, تو آپ دیکھیں گے کہ جو یہ دوسری صدی کے اور خاص کر تیسری صدی کے جو علماء ہیں, احمد بن حنبل آپ کی تلامذہ کی بڑی تعداد, امام بخاری, مسلم, کتب ستہ کے مصنفین اور ایک بڑی تعداد, ان سب نے اتنے ٹھوس انداز میں ان لوگوں پر رد کیا کہ اللہ اکبر, اس کی تاریخ ملنی, اس کی مثال ملنی مشکل ہے. پھر اس کے بعد چوتھی صدی ہجری میں جب اشاعرہ کا آغاز ہوا
اور پھر ابو منصور ماتوریدی اور ان کے ہمنواح خراسان وغیرہ سے ہوتے ہوئے جو ایک بڑا حلقہ ان کا جو بنا اور حکومتیں ان پر جو کام کی، اس کے بعد پانچویں صدی ہجری تو بھری پڑی ہوئی ان سے، چھٹویں صدی ہجری، ساتویں صدی ہجری، پھر کچھ کچھ اہل السنہ کے علماء رد کرتے تو آ رہے تھے، لیکن ابن تیمیہ اکیلے ایک جماعت کی طرح کام کیا انہوں نے، اکیلے ایک شخصیت. ابن تیمیہ کا کلام، ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے جو ان لوگوں کا جو احاطہ کیا، یعنی اہل السنہ نے جو تیسری صدی ہجری میں جو کام کیا تھا اس کو بھی سامنے رکھا، اور ان کے جتنے بھی جو اعتراضات تھے، شبہات تھے، سب کو سامنے رکھا اور بالکل یوں صاف کر کے رکھا اس کو ابن تیمیہ اکیلے ایک شخصیت نے، اللہ اکبر. تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس درجے سے کام کیا. پھر اس کے بعد جو ہی پھر اشاعرہ و ماتوریدہ تو رہی ہی، لیکن پھر جم کر کے آج حکومت سعودیہ نے جس پوزیشن میں آ کر کے کام کی ہے، اس کی مثال تو پھر جو ہی مطلب اس سے پہلے ملنی مشکل ہے. اللہ اکبر، الحمدللہ وحدہ. تو آج میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ العزم سے متعلق ابن تیمیہ نے جو کام کیا، جو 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 اقتباس ہے ان کا، جو اسماء صفات سے متعلق ہے، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اس کی جلد نمبر 16 ہے اور صفحہ نمبر 303. ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وَهَلْ يَجُوزُ وَصْفُهُ بِالْعَزْمِ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یعنی عزم کیا اس صفت سے متصف مانیں گے اللہ رب العالمین کو؟ کہا کہ فیہ قولان، اس میں دو قول ہیں. احدہما المنع، ایک قول یہ ہے کہ نہیں ثابت نہیں. یہ دو قول والی جو بات ہے نا، دو قول سے مراد آپ کو یہ دھوکے میں نہ ڈال دیے عبارت. دو قول سے مراد کہ ایک قول ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے لیے وہ صفت کو نہیں مانیں گے، یہ مراد نہیں ہے. یعنی ایک قول جو المنع ہے، نہیں والی جو بات ہے، یہ مقصود ہے کہ یہ ثابت نہیں، یہ مقصود نہیں، ورنہ وہ بے حیثیتی بات ہے. وہ یعنی اگر میں کہوں کہ اللہ رب العالمین کے بارے میں دو رائے ہیں، ایک ہے کہ اللہ کو نہیں مانتے ہیں، ایک ہے کہ اللہ کو مانتے ہیں، مطلب ان کی کوئی حیثیت ہے کیا کہ موازنے میں پیش کیا جائے؟ ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں. ایک ہی بات ہے، اللہ رب العالمین کا وجود ہے، وہ معبود برحق ہے. جو نہیں مانتے ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں ان کی. تو یہاں یہ مقصود نہیں ہے. ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ایک صفت پڑھے تھے، الساق، یاد آ رہا آپ کو؟ اس میں بتایا تھا کہ ابن تیمیہ ہی کے حوالے سے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی صفات سے متعلق صحابہ میں سے کسی کا کوئی اختلاف نہیں، کوئی دو رائے نہیں. یعنی کھینچتان کی پوری کائنات سے ذخیرہ کتب لا کر کے ایک مثال نہیں پیش کر سکتے کہ صفات باری تعالی، صفات باری تعالی میں بھی صحابہ کی دو رائے تھی، ہرگز نہیں. سبحان اللہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صفات باری تعالی میں سے میں نے کہا تھا کہ یعنی صرف ایک صفت ہے الساق، اس میں ایک اختلاف نظر آتا ہے صرف ایک ہی صفت سے متعلق. اور وہ بھی کیوں؟ یہ مقصود نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفت الساق کو تسلیم نہیں کرتے، یہ نہیں، ان کے پاس وہ ثابت نہیں ہے. صرف اکیلے ابن عباس رضی اللہ عنہما، ان کو چونکہ وہ حدیث نہیں پہنچی تھی جس حدیث میں اللہ تعالیٰ کے لیے صفت الساق بتائی گئی ہے، اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ عربی زبان میں اس کے معنی شدت کو بتلانے کے لیے آتے ہیں، کشف الساق وہ معنی ہے وہاں پر. وہ حدیث پہنچی ہوتی تو ابن عباس ایسی بات کہتے ہی نہیں تھے. تو اس اعتبار سے اللہ رب العالمین کی صفات میں کسی کا اختلاف نہیں ہے. تو یہاں پر بھی ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا یہ کہنا کہ فیہ قولان، تو کسی کو دھوکے میں نہ ڈال دے کہ اس میں دو رائے ہیں، دو موقف ہیں، نہیں. یہ مقصود ہے کہ دو موقف میں سے ایک موقف المنع، مطلب یہ کہ اللہ رب العالمین کے لیے یہ صفت ثابت نہیں ہے، یہ مقصود ہے ان کے اپنے علم کے مطابق. لیکن ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وثانی الجواز، دوسرا جو قول ہے جواز کا قول ہے، وہو اصح، اور وہی دونوں میں سے صحیح بات ہے. یہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بس ایک موقف کے طور پر بتائے ہیں. جہاں تک مسئلہ دلائل کا ہے، وہ تین طرح کے دلائل دیے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے. پہلی جو دلیل ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے دی ہے، قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ ہے سورۃ آل عمران کی. اللہ رب العالمین نے اللہ کے رسول علیہ السلام کو اور صحابہ کے ساتھ ایک کیسے رہنا چاہیے، آپس میں تعلقات، اللہ کے رسول کے عمدہ اخلاق وغیرہ اس آیت کریمہ میں بتائے گئے ہیں. اس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَشَّاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرُ، آپ اپنے معاملات میں صحابہ سے مشورہ کیجئے. مشورہ کر لینے کے بعد فَإِذَا عَزَمْتَ، جب آپ عزم کر لیتے ہیں کہ آپ ہاں اس کام کو انجام دینا ہے، تو پھر فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ،
تو اللہ پر توکل کریں، اللہ پر بھروسہ کریں، ان کے مشورے پر نہیں. مشورہ کر لینے کے بعد جس نتیجے پر پہنچے کہ ہاں اب یہ کام کرنا ہے، تو پھر فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، تو اللہ پر بھروسہ کر لے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے یہاں پر لکھا ہے کہ فَقَدْ قَرَأَ جَمَاعَةٌ مِّنَ السَّلَفِ، سلف کی ایک جماعت نے فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ کو فَإِذَا عَزَمْتُ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، ایسے ایک قرات ہے. یعنی قراتیں ہوتی ہیں، قرآن مجید کی بیشتر آیات ہیں جس کو ایک سے دو طرح سے پڑھا جاتا ہے اور اس کے اندر مزید معنی پیدا ہوتا ہے. اذا رأیت ثم رأیت نعیما و ملکا کبیرا، سورۃ الدہر کی آیت ہے، معروف آیت کریمہ، اس میں جنت کو بتانا مقصود ہے. اذا رأیت ثم رأیت نعیما و ملکا کبیرا، ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے ایک صحیح قرات ثابت ہے، اذا رأیت ثم رأیت نعیما و ملکا کبیرا. نعیم سے مراد جنت، ملکن اللہ رب العالمین، گویا کہ اللہ کا دیدار مقصود، گویا کہ اس قرآت سے مزید معنی معلوم ہو رہا ہے. ایسی میں جو تفسیر کر رہا ہوں، میں تو نشاندہی کرتے ہی رہتا ہوں برابر کہ جہاں ایک سے زائد قرآتیں آتی ہیں، اور حافظ ابو جعفر الطبری رحمہ اللہ امام المفسرین، وہ تو دسیوں جگہ پر لکھتے ہیں کہ دونوں قرآتیں اکثر جگہوں پر جو ہے ثابت ہیں اور دونوں متقارب المعنی ہیں، دونوں بھی صحیح ہیں، درست ہیں. تو یہ جو قرات ہے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے جس کا حوالہ دیا ہے، وہ کون سی جماعت ہے، کون افراد ہیں، اس کا تو ذکر وہاں پر نہیں ہے، لیکن ابھی میں نے مراجعہ کیا حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ، انہوں نے تو ایسی کوئی قرات کا ذکر نہیں کیا ہے. ابن کثیر بھی اس قرات کا کوئی ذکر نہیں کیا ہے. البتہ المحرر الوجیز میں ابن عطیہ نے رحمہ اللہ، انہوں نے اس قرات کا ذکر کیا ہے، اور ان سے پہلے ابو اسحاق الثعلبی نے بھی الکشف والبیان، اس میں بھی اس قرات کا ذکر کیے ہیں. المحرر الوجیز میں ابن عطیہ کی الفاظ ہیں کہ قرأ جابر بن زید و ابو نہیک و جعفر ابن محمد، یعنی جعفر الصادق و عکرمہ، انہوں نے بضم التاء تاکہ ضمے کے ساتھ عزمت، اس کا مقصود یہ ہوگا کہ وشاورہم فی الامر، یہ سورہ آل عمران کی آیت ہے، آیت کریمہ ہے، اس کا نمبر ہے 159. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اہل ایمان سے مشورہ کر لیں. فَإِذَا عَزَمْتُ، جب میں کسی کام کے کرنے کا پختہ ارادہ تمہارے دل میں ڈال دوں، یعنی تمہیں کسی چیز کی طرف رہنمائی کر دوں، پھر کسی جانب میں توفیق دے دوں، کوئی خیال میں تمہارے دل میں مضبوط کر کے ڈال دوں، تو پھر فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، تو پھر اللہ پر بھروسہ رکھو. یہ قرات ہے. اس قرات سے متعلق ابن عادل رحمہ اللہ اللباب، ان کی جو تفسیر ہے، انہوں نے کہا کہ یہ مرجوح قرات ہے. انہوں نے کہا کہ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتُ، اگر پڑھا جائے تو پھر فَتَوَكَّلْ عَلَيَّ، ایسا ہونا چاہیے تھا، فَإِذَا عَزَمْتُ فَتَوَكَّلْ عَلَيَّ، فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، یہ جو ہے مطلب وہ جو نص جو ہے وہ مناسب نہیں ہے، کہا انہوں نے. بہرحال واللہ اعلم، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی اس بات کے اعتبار سے اگر درست مان لیا جائے اس قرات میں، تو یہ پھر ایک معنی نکلتا ہے کہ اس کی نسبت اللہ کی طرف ہوتی ہے اور یہ صفت اللہ کے لیے ثابت ہوتی ہے. لیکن جو قرات مشہور ہے اس میں فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، یہی قرات ہے. یہ ایک دلیل ابن تیمیہ نے دی ہے رحمہ اللہ. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ایک حدیث مبارکہ کی جانب بھی اشارہ کیا ہے جو صحیح مسلم کی حدیث ہے. وہ صحیح مسلم کی حدیث جو ہے بہت معروف حدیث ہے، بہت معروف حدیث کتاب الکسوف کی. ام سلمہ رضی اللہ عنہ، ان کی جو شوہر تھے ابو سلمہ، احد کے بعد ان کا انتقال ہو گیا تھا، شہید ہو گئے تھے وہ، اور جو کچھ بیمار تھے جو اسی وجہ سے ان کا انتقال بھی ہوا. ان کے انتقال کے بعد یہ بہت افسردہ تھیں، اور بڑی اپنائیت تھی ان کی ان میاں بیوی میں، اور بہت محبت تھی، بہت والہانہ تعلق تھا. اور جو ہے ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کا جو کردار، جو اخلاق، جو معاملہ، جو معاشرتی زندگی ان کے ساتھ رہی ہے، ان کے دل میں بہت گھر کر گئی تھی. وہ جب ان کا انتقال ہوا تو ان کے دل میں بہت بے چینی سی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک دعا سکھائی کہ اللہم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منہا، یعنی اے اللہ تو مجھے اس مصیبت سے جو ہے مجھے نجات دے، اور جو ہے مجھے اس کا بہتر بدلہ عطا کرے، یعنی اس کا بدیل عطا فرما، بہتر بدیل. ام سلمہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہ کہ میرے دل میں رہ رہ کے یہ بات آ رہی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا سکھائے تو ہیں، لیکن ابو سلمہ سے بہتر میرے لیے کون ہو سکتا ہے.
یہ ان کے دل میں بار بار خیال آ رہا تھا، ابو سلمہ سے بہتر کون ہوگا میرے لیے. لیکن اس کے بعد جو ہے وہ جو چیز بتلانا مقصود ہوئی کہ ام سلمہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہا، یہ 918 حدیث نمبر ہے صحیح مسلم کی، تین نمبرات ہوتے ہیں، ایک ترتیب وار نمبر، ایک حدیث کی اصل ترقیم ابواب کے اعتبار سے، ایک جو ہے مطلب یعنی جو عدت طرق ہوتے ہیں اس کے مختلف طرق، ان سارے طرق کو ملا کے ایک نمبر دیا جاتا ہے، تیسرا نمبر اس وہ میں بتلا رہا ہوں میں آپ کو 918. تو اس میں وہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میرے دل میں رہ رہے کہ یہ خیال آ رہا تھا کہ من خیر من ابی سلمہ صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو سلمہ سے بہتر کون ہو سکتے ہیں. ثم عزم اللہ لی، پھر اللہ نے میرے ارادے کو پختہ کر دیا. فقلتها، تو میں نے پھر اس دعا کو دہرایا، تو اللہ تعالی اللہ کے رسول سے میری شادی ہو گئی صلی اللہ علیہ وسلم. کہا کہ فتزوجت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ ان کے یہ الفاظ کہ ثم عزم اللہ لی، اللہ نے میرے دل کے میرے دل میں جو ارادہ ہے اسے مضبوط کیا اللہ نے، تو اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک صفت ثابت ہو رہی ہے اس حدیث مبارکہ سے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے سامنے صحیحین، سنن اربعہ، احادیث مبارکہ، سورہ فاتحہ کی طرح ان کے دل و دماغ میں تھی. سبحان اللہ، اس طرح سے مطلب نصوص یاد بھی تھے اور استدلال کی قوت. اللہ اکبر، یہ دو دلیلیں ابن تیمیہ نے دی ہیں رحمہ اللہ. تیسری دلیل جو ابن تیمیہ نے دی ہے، آپ اندازہ لگائیے کہ اس بندے کی نظر اللہ کی کتنی تیز ہے اور کتنی گہری ہے نظر ہے. اللہ اکبر، یہ دیکھ رہے ہیں آپ امام مسلم رحمہ اللہ کی المسند الصحیح، امام مسلم رحمہ اللہ کی معروف کتاب، پوری دنیا جانتی ہے. صحیح بخاری صحیح مسلم کو کون نہیں جانتا. امام مسلم رحمہ اللہ نے صحیح مسلم، اس پر ایک مقدمہ لکھا امام مسلم نے رحمہ اللہ. اس مقدمہ سے متعلق امام مسلم رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ کچھ طلبہ نے مجھ سے مطالبہ کیا کہ میں احادیث کا صحیح مجموعہ ان کے لیے ترتیب مرتب کر کے دوں اور مختصر کر کے دوں. اس سلسلے میں جو مقدمہ ہے اس مقدمے میں لکھتے ہیں امام مسلم رحمہ اللہ، کافی بڑا مقدمہ ہے، میں آغاز کا کچھ حصہ پڑھ رہا ہوں کہ وللذی سألت اکرمک اللہ حین رجعت الی تدبرہ وما تؤول الیہ الحال ان شاء اللہ عاقبۃ محمودۃ ومنفعۃ موجودۃ وظننت حین سألتنی تجشم ذلک ان لو عزم لی علیہ وقضی لی تمامہم. امام مسلم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ تم نے جو مجھ سے مطالبہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ تمہیں عزت بخش دین کے ذریعے سے، کہ میں نے اس معاملے میں غور و فکر کیا تو مجھے یہ اندازہ ہوا کہ جو ہے اگر میں کتاب لکھ دوں، ترتیب دے دوں تو اس کا نتیجہ بہت اچھا نکلے گا، یعنی احادیث صحیحہ کا مجموعہ سامنے آ جائے گا، لوگ اس سے مستفید ہوں گے، پڑھیں گے وغیرہ وغیرہ. کہا کہ لیکن جب آپ نے مجھ سے سوال کیا تو یہ میرے لیے ایک پریشان کن بات تھی، ایک بڑی بات تھی کہ احادیث صحیحہ کا مجموعہ اور اتنی فنی انداز میں اس کو ترتیب دوں، لیکن اگر اللہ تعالیٰ میرے دل کے ارادے کو مضبوط نہ کرتا، سمجھ رہے ہیں آپ، تو پھر یہ کام میرے لیے مشکل ہو جاتا. چونکہ اللہ رب العالمین نے میرے اس کام کو، میرے دل میں ارادے کو مضبوط کیا ہے، اللہ عزم لی علیہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جانب سے اگر میرا کام مضبوط ارادے میں نہ بدلا ہوتا، تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے، امام مسلم ایک عظیم سلفی عالم دین ہیں اور اہل السنہ کے اعلام میں سے ہیں، ان کے مقدمے سے اس کلمے کو مطلب کہاں سے ڈھونڈ کے نکالا ہے. دیکھیں اللہ اکبر کیا گہری نظر ہے آپ کی، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ العظیم، اور کس قدر اعتماد اپنے علماء پر. یعنی امام مسلم کے اس استدلال کو ایک مستند جانا ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ، یہ بھی بہت بڑی بات ہے جی. تو یہ بہرحال تھی باتیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے. اب آخر میں ایک بات کہہ کر کے میں اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں کہ اس کو پڑھنے کا فائدہ کیا ہے. ایک فائدہ یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے بارے میں یہ جان پائیں کہ اللہ تعالیٰ کی کئی ایک صفات میں سے ایک صفات العزم بھی ہے، کہ اللہ تعالیٰ ارادہ فرماتا ہے، مضبوط ارادہ کرتا ہے، کیسے کما یلیق الشانی. اس سے ہم کو یہ نتیجہ بھی نکالنا چاہیے کہ ایک بندے کے اندر بھی ایسی بات آنی چاہیے کہ ہم کم ہمت والے نہ ہوں. دینی معاملات میں، دنیاوی معاملات میں بھی ہم جب دیکھتے ہیں کہ ایک ہم نے استخارہ کیا، ہم نے مشورہ کر لیا، تو ایسی صورت میں ہم دیکھتے ہیں کہ درست ہے تو پھر آگے نکل جانا چاہیے، پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا چاہیے، مضبوط ارادہ اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے. صحیح مسلم کی وہ معروف حدیث مبارکہ کتاب القدر کی، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف وفی کل خیر، کہ ایک مومن جو کمزور ہے اس کے مقابلے میں ایک, ایک,
ایک قوی مومن، ایک طاقتور مومن اللہ کے نزدیک زیادہ بہتر ہے، زیادہ محبوب ہے، بلکہ ہر خیر کے اندر. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ احرص علی ما ینفعک، کہ جو چیز آپ کو فائدہ پہنچاتی ہے اس کی خیالات اپنے دل میں پیدا کرو، اس کی حرص، اس کا لالچ ہو. کہا کہ واستعین باللہ ولا تعجز، اللہ سے مدد طلب کریں، اللہ سے مدد طلب کریں اور اپنے آپ کو عاجز نہ سمجھیں، نہیں ہمت کریں، بیٹھے اٹھ کے کھڑے ہو جائیں، کھڑے ہو گئے چلنے لگ جائیں، یعنی ہمت اپنے اندر رکھنا چاہیے، عزیمت ہونی چاہیے. یعنی کم ہمتی یہ ایک مومن کا وصف نہیں ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ معروف حدیث مبارکہ جسے ہم دعاء الاستخارہ کہتے ہیں، جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما اس کے راوی ہیں، صحیح بخاری کی حدیث، معروف حدیث مبارکہ. آپ دیکھو نا اس میں، اب یہ وقت چونکہ بالکل ہو چکا ہے، دو منٹ باقی ہیں غالباً، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعاء الاستخارہ ان کو سکھایا. آخر میں کیا ہے اس میں کہ اللہ اگر یہ کام میرے لیے بہتر ہے تو فقدر ہو لی، اس کو میرے لیے طے کر دے، اس کو میرے لیے آسان کر دے، اگر وہ میرے لیے مناسب نہیں ہے میرے دین کے لیے، میری آخرت کے لیے، میرے معاش کے لیے، میری دنیا کے لیے، تو پھر وصرف ہو عنی، وصرفنی عنہ، یہ تو الفاظ ہیں، اس کو مجھ سے دور کر دے اور مجھے اس سے دور کر دے، اور جو میرے لیے بہتر ہے وہ میرے لیے لاگو کر دے، ورضنی عنہ ورضنی بھی، اور میرے دل میں اس کے تعلق سے رضامندی پیدا کر دے. یعنی عظیمت کی بات ہے یہ، یعنی میں میرے نظر میں بہت محبوب چیز ہے لیکن میرے دل سے اس کو میں خیال نکال دوں اللہ کی خاطر کہ اللہ نے میرے دل سے وہ دل کو ارادے کو نکال دیا ہے. عظیمت چاہیے اس کے لیے، ٹھوس ارادے چاہیے اس کے لیے، کمزور دل کے لوگ وہ کام نہیں کرتے. تو اس پر میں نے رمضان میں کئی ایک دروس دیے ہیں عظیمت سے متعلق، کہ ایک بڑا خیال کیسے پیدا کرنا چاہیے، وہ یہاں اب میں اس کی گنجائش نہیں ہے. بس یہ کہ اللہ رب العالمین کی صفت کو پڑھنے کے بعد ہمارے دل میں بھی عزم پیدا ہونا چاہیے. میں چاہ رہا تھا کہ اور دو تین حدیث ذرا تفصیل سے سناؤں، چونکہ وقت بالکل ہی کم ہے، لیکن اصل نقطہ واضح ہو گیا ہے، وہ ہمارے لیے کافی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کی صفات کو پڑھنے اور اسے اپنی عملی زندگی میں لانے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان اوصاف سے متصف فرمائیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.